वजीर आजम नवाज शरीफ कहते हैं कि दहशत गर्द और धरने वाले मुल्क में अफरा तफरी फैलाना चाहते हैं। वफाकी वजीर दाखिला चौधरी निसार कहते हैं आफ्ताब अहमद की मौत की जुडिशल इंक्वायरी होनी चाहिए, जुल्म और ज्यादती किसी के साथ नहीं होनी चाहिए। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप देख रहे हैं प्रोग्राम खबर यह है और मैं हूं आपके साथ उस्मान ओमान। नाज़रीन, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के चेयरमैन इमरान खान ने अब से कुछ देर पहले मीडिया से गुफ्तगू की और उन्होंने आज वज़ीर आज़म की जानिब से जो बातें की गई उनका जवाब देते हुए ये कहा है कि वज़ीर आज़म अगर चाहें तो अपने साथ साथ मेरा भी एहतसाब कर सकते हैं। हारून साहब, खान साहब ने यह भी कहा कि वज़ीर आज़म अब अपोजिशन को ख़रीदने की कोशिश करेंगे। ऑब्वियसली ये जो उसने वज़ीर आज़म ने ये कहा ना कि खुर्शीद शाह तो भाई मेरे दोस्त हैं, हम तो पुल बना रहे हैं, सड़कें बना रहे हैं, तो इसमें इशारा क्या है? मतलब अगर थोड़ी सी बदगुमानी से काम लिया जाए जैसे कि अपोजिशन वाले लेते हैं, भाई शाह साहब आओ सड़क कोई ज़मीनें वगैरह ख़रीदो, हम एक्वायर करेंगे, आपको कोई माली फ़ायदा पहुँचाएंगे, आप किस काम में लगे हुए हैं? लेकिन अगर ना खुशगुमानी से भी काम लिया जाए तो ये क्या बात वज़ीर आज़म के बात करने का तरीका है कि मैं तो यहाँ पुल बना रहा हूँ, आप मेरी मुखालफत करें। पुल की तो मुखालफत नहीं कर रहे, सड़क की तरक्की की तो कोई मुखालफत नहीं करता। अगर ये तरक्की सड़क और पुल नहीं है, एजुकेशन है, हेल्थ है, जदीद टेक्नोलॉजी है, तालीम है और बहुत सी चीज़ें हैं और पॉलिटिकल स्टेबिलिटी के साथ आती है। ताख़ीर तो वो करने में कामयाब हो गए वज़ीर आज़म, अगरचे इससे उनका मसला बुनियादी तौर पे हल नहीं होता, लेकिन ये कि अब वो सुप्रीम कोर्ट में जिस तरह की TORs उन्होंने भेजी हैं उससे बात लंबी होती चली जाएगी और अब वो अपोजिशन के साथ मुज़ाकरात करेंगे और कल से लहजा नरम है खुर्शीद शाह का, तो ज़ाहिर है खुर्शीद शाह वगैरह को तो यही सूट करता है कि अगर वज़ीर आज़म की कुछ फरमाइशें मान लें, कुछ दबाव पर रखें और बारगेनिंग पोजीशन। वो पीपल्स पार्टी के बारे में कहा तो कुछ नहीं जा सकता, ज़्यादा तकलीफ तो मेरे भाई एतजाज़ हसन को है ना ज़्यादा प्रॉब्लम, बाकी जरदारी साहब को नहीं। और बिलावल का मसला ये आज़ाद कश्मीर में इलेक्शन हो रहे हैं, ग्राउंड लूज कर रहे थे तो उसके लिए बहरहाल ये फजूल बहस चलती रहेगी। मसला इमरान खान का और नवाज, इसमें भी वैसे वो कामयाब रहे हैं कि पनामा लीक्स की बात होती है तो इमरान खान की बात होती है। भाई ये बनी गाला से जारी नहीं हुए थे पनामा लीक्स, और उसमें से सवाल ये नहीं है कि ऑफशोर कंपनियां क्यों बने, ऑफशोर कंपनियां बहुत सारी, लेकिन सबसे ज्यादा स्ट्रॉन्ग अपोजिशन इमरान खान साहब ही कर रहे हैं इसमें। जाहिर है अपोजिशन है ही वही, ये तो अपोजिशन नहीं है ना। उसमें असल सवाल ये है मनी ट्रेल का पैसा कहाँ से कमाया, कैसे भेजा, और 4 मौक़िफ़ हैं। अपना वो फरमाती हैं 2000 में ख़रीदे थे अपना मोहतरमा कुलसूम नवाज साहिबा, साहबजादी कहती है ही नहीं, एक साहबजादा था किराए पे लिए थे, एक कहता 2006 में लिए थे। तो भाई ये इतना जो बुनियादी तजाद है ये कहीं सॉल्व होगा ना? ये पैसे आपके पास कहाँ से आए? टैक्स तो आपने कभी दिया नहीं, बराए नाम ही दिया, बहुत प्रेशर पड़ा तो नवाज शरीफ साहब ने 18 लाख दिया और वो भी कहा मेरी तो कोई आमदन नहीं है, मेरे तो कोई कारोबार ही नहीं है, कारोबार बच्चों को दे दिया, उनसे उधार लेंगे। वो बड़ा दिलचस्प फिक्र है, उसने कहा कि आपके बेटे बड़े हो गए, कामरान ने उससे कहा, अपने कामरान शायद ने, तो आपके बेटे पैसे भेजेंगे, उसने कहा मैं तो मुझे उससे पहले मौत आ जाएगी, मैं बच्चों के पैसों पे ज़िंदगी बसर करूँ। अगर ये कोई इंतहाई नुक्ता नज़र आए, लेकिन एक बात का मैं गवाह हूँ और ये बात मुझे इमरान खान ने नहीं बताई, मेरे अपने सोर्सेस थे। लंदन में इमरान खान के वकील ने कहा जब डाइवोर्स की बात हो रही थी, मैं उस मशवरे में शामिल था, कि प्रॉपर्टी आधी आधी होती, इसकी तो उस वक्त ज़्यादा 10-12 करोड़ की थी, अब तो उसकी प्राइस बढ़ गई है, ज़्यादा की हो गई है, और उसकी थी $8 बिलियन। मुझे पता था, इसको ये नहीं पता था। तुम्हें कैसे पता? मैंने कहा लंदन का प्रेस में छपता है भाई, और कहाँ से पता है? मैं कुछ से पूछता रहता हूँ तुम्हारे कितने एसेट्स हैं। मिनिमम वकील का कहना है $6 बिलियन है, तो तुम्हारे तो 5 करोड़ जाएंगे, तुम्हें $3 बिलियन मिलेंगे। मेंटली शी इज प्रिपेयर्ड, अगर वो तलाक में तुली रहे अब तो वो तैयार है देने दर। ही सेड नो, इसका तो कोई सवाल ही पैदा नहीं होता, ये तो अंडरस्टैंडिंग है, और अंडरस्टैंडिंग से मैं रहा, ये तो पहले दिन से मैंने उसके पैसों पर तो नजर रखी। और दिलचस्प बात यह है कि जमाइमा ने कभी शौकत खानम को भी $1 चंदा नहीं दिया। अच्छा, $1 भी नहीं, वो कुछ पैसे एक दफा जमा किए, कपड़ों की नुमाइश करके, हाँ नहीं आदत ही नहीं है। तो वो भाइयों ने भी उसके एक बड़ा दफा तीर मारा था, ये जिसको इमरान खान से दोस्ती निभा रहा है, वैसे दोस्ती इसकी भाइयों के साथ है। अच्छा, बाद में उससे हुआ था रब्ता, तो उसने भी बड़ा तीर मारा था, जैक ने पैसे भेज दिए। मैंने कितने पैसे? $10,000। मैंने कहा अरबपति है। अच्छा हबीब साहब, खान साहब ने कहा कि वज़ीर आज़म चाहें तो अपने साथ साथ मेरा भी एहतसाब कर लें।
پیشکش کر دی انہوں نے. دیکھیے خان صاحب کا احتساب ان اصول و قوانین کے تحت تو نہیں ہو سکتا جن کا وہ وزیر اعظم کے بارے میں کہہ رہے ہیں کہ جس پیمانے پہ ان کا احتساب، ان کے لیے پیمانہ تھوڑا سا بدلنا پڑے گا اور وہ پیمانہ غالباً اخلاقیات پہ مبنی ہوگا. تو اس پہ اگر احتساب ہوا تو پروبیبلی کچھ معاملہ آگے بڑھے، لیکن یہ ایسی باریک اور نازک بات ہے کہ جس پہ میں کچھ زیادہ، یعنی احتساب تو ہر شخص کا ہو سکتا ہے، لیکن میرا خیال ہے کہ ہمیں اپنے پاکستانی اگر قطع کلام اگر اس چیز پہ ہوا تو دونوں بھائی بھی پکڑے جائیں گے، نواز شریف. چلیے وہ تو پھر دیکھنے کی بات ہے نا، لیکن اصل بات ہے ثابت شدہ معاملات تو کسی اور کے ہیں نا. ثابت شدہ ان کے بھی ہیں، جتنے کہ ہیں میں بتا دوں. دیکھیے جو ہم اس وقت ہمارے خان صاحب ہیں نا، خان صاحب اس حد کو کراس کر گئے ہیں جہاں پہ موقف پولیٹیکل ہوتا ہے یا سیاسی ہوتا ہے، جہاں پہ مذاکرات ہوتے ہیں، جہاں پہ بات ہوتی ہے. جی بالکل، صرف خان صاحب. اور جو حکومتی وزراء ہمارے دن رات میں آپ کو اگر آپ عرض سن لیں گی، اگر آپ مجھے عرض کرنے کا موقع دیں گی تو بات واضح ہو جائے گی. ٹھیک ہے، بات یہ ہے کہ ایک تو یہ کہ خان صاحب ابھی کل کامران شاہد صاحب کے پروگرام میں کہہ رہے تھے کہ اگر آپ نے حکومتی ٹی او آرز پر چیف جسٹس کو مخاطب کر کے اگر چیف جسٹس حکومتی ٹی او آرز پہ کمیشن بناتے ہیں تو ہم قبول نہیں کریں گے. گویا آپ چیف جسٹس کو ڈکٹیٹ کرنے کی کوشش کر رہے ہیں کہ ٹی او آرز اور فیصلے ہم صادر کریں گے، آپ صرف ایک امپلیمنٹنگ ایجنسی ہیں اور حکومت جو بھی آپ کو کہ آپ نے نہیں. خان صاحب ڈکٹیٹ نہیں کر سکتے لیکن حکومت بات یہ ہے حکومت کیسے ڈکٹیٹ کر رہی ہے. حکومت کے پاس ایک آئینی اور قانونی راستہ ہے. خان صاحب حکومت نہیں ہے ڈکٹیٹ کرنے خان صاحب جی نہیں، بتانے صرف ریکویسٹ کرنے کے لیے، اپنی سفارشات اور سجیسٹ کرنے کے لیے، لیکن خان صاحب کے پاس یہ راستہ نہیں ہے. خان صاحب کے خط پہ پاکستان کی کوئی عدالت کمیشن نہیں بنائے گی، خواہ ان کی حیثیت کتنی بھی بڑی ہو. وہ ایک وزیر اعظم کی طرف سے لکھنا پڑے گا، ایک حکومت کی طرف سے ہی خط جائے گا تو تبھی کمیشن بنے گا، چاہے اس کی ٹی او آرز کچھ بھی ہو. دوسری بات ہے جو ٹی او آرز جن کے بارے میں خاص یعنی عدالت سے انصاف لینے کے لیے آپ کو پہلے حکومت کمیشن بنانے کے لیے آپ کو پہلے حکومت میں جانا پڑے گا کمیشن بنوانے کے لیے کمیشن بنوانے کے لیے. جی بالکل، یہ انفارچونیٹلی ہو سکتا ہے آپ کو یہ بات بری لگے لیکن آپ کے دستور اور قانون میں ایسا ہی ہے، اور دنیا کے دیگر جو دستوری ڈیموکریسیز ہیں وہاں پر بھی معاملہ اسی طرح ہی چلتا ہے. دوسری عرض یہ ہے کہ جو ٹی او آرز جن کا بڑا غلغلہ ہے، میں نے آج ان کو ذرا دیکھا ٹی او آرز کو، کئی دن سے ان کے اوپر بحث چل رہی ہے. اب اس میں دیکھتا ہوں کہ ایک طرف یہ ہے کہ حکومت کے ٹی او آرز ہیں، دوسری طرف ہمارے اعتزاز احسن صاحب کے فکر و فن کے جو مثال ہے. اچھا اعتزاز احسن صاحب آپ کو پتہ نا یہ وزیر اعظم یوسف رضا گیلانی کا مقدمہ بھی لڑنے گئے تھے اور اس کا انجام کیا ہوا تھا، کلائنٹ مارا گیا تھا بیچارہ. تو بات یہ ہے کہ اعتزاز احسن صاحب کی قانونی مہارت کا جو ثبوت ہے وہ یہ ہے کہ یہ کہتے ہیں کہ 1985 سے احتساب شروع ہو اور 1985 سے لے کے آج تک کا احتساب کریں اور وزیر اعظم کا کریں، اور اس عرصے میں وزیر اعظم صرف ایک شخص ہے، اس کا نام ہے محمد نواز شریف. باقی اس عرصے میں آنے والے کسی وزیر مشیر وزیر اعظم کا احتساب نہ کریں، خواہ بے نظیر بھٹو انہیں تاریخ سے غائب کر دیں، بے نظیر بھٹو کا جو نام آیا پاناما میں وہ بھی اسے نکال دیں. دوسرا یہ کہتے ہیں کہ جناب آپ جو ہیں کمیشن کو انہوں نے جو دیا پریمبل اس میں دیا ہے کہ جناب یہ جرم تو ثابت ہو چکا ہوا ہے، یہ جرم بالکل ثابت ہو چکا ہے، آپ صرف پرائم منسٹر کو بلائیں اور ان میں سزا سنا دیں. یہ ہے اس کی دو بنیادی. اچھا ہارون صاحب حبیب صاحب یہ کہنا چاہ رہے ہیں، پہلی بات تو یہ ہے کہ اپوزیشن ڈیمانڈ کر رہی ہے کمیشن. یس حکومت نے بنانا ہے، حکومت نے جو کمیشن کو ٹی او آرز دیے ہیں، یعنی اس کا دائرہ کار جو ہے، سادہ لفظ استعمال کرنا چاہیے، وہ یہ ہے کہ قائد اعظم سے لے کے اب تک جتنے حکمران ہیں ان کی تمام بدعنوانیاں، لیاقت علی خان وغیرہ، فیروز قانون اینڈ کمپنی، بدعنوانیاں، آف شور کمپنیاں، کرپشن، یہ سر وہ پاسبل نہیں ہے، وہ ٹالنے کی بات ہے. اپوزیشن مطالبہ کیا کرتے ہیں کہ اپوزیشن مطالبہ نہ کرے، اور انہوں نے یہ عمران خان نہیں کہہ رہے، ساری اپوزیشن کہہ رہی ہے کہ یہ ہمارے ٹی او آرز قبول کرنے پڑیں گے. ہم جانتے ہیں درمیانی راستہ کیا ہے، مذاکرات ہوں گے، یہی واحد راستہ ہے. اور ایک ایسا ٹی او آرز ایسے بن جائیں گے کہ جو عدالت بھی تو ورنہ عدالت نہیں مانیں گی، اندازہ ہے، ہم عدالت کے بہاف پہ کہہ تو نہیں سکتے کہ ورنہ عدالت اس سے اتنی تلخ فضا میں اور اتنی کنٹروورسی میں، تصادم میں تو عدالت کام شروع نہیں کر سکتی. کیا چیز مطلوب ہے؟ جب وہ نواز شریف کا انہوں نے کہا پاناما پس منظر میں کہا، ایک بات صحیح ہے اور حیرت ہے کہ کبھی کبھی صحیح بات بھی کرتے ہیں اپنا قبلہ، وہ یہ ہے کہ جب وہ نواز شریف کے خلاف تحقیقات شروع ہو تو ایٹ دی سیم ٹائمز جو باقی پولیٹیکل لیڈر ہیں جن کی آف شور کمپنی ان کی بھی ہونی چاہیے.
جب ایک آدمی کے خلاف ہو رہی ہے تو باقیوں کی کیوں نہ ہو. اور اس میں رحمان ملک بھی ہے, محترمہ بھی ہیں, جن کو بڑا شہادت کے بلند مرتبے پہ فائز کیا ہوا پیپلز پارٹی نے. ان کے دور میں بے پناہ کرپشن, ان کی موت المناک ہے وہ اپنی جگہ پہ, اور وہ تو انہوں نے ہی چھپایا ہے. لیکن ہارون صاحب ایتھکس تو یہ کہتے ہیں کہ ایک مرے ہوئے بندے کا احتساب ہم کیسے کر سکتے ہیں؟ نہیں, اس پہ تاریخ کی ججمنٹ نہیں چاہیے, یہ کوئی بات نہیں ہے. اتنی بے پناہ کرپشن ہوئی ہے ان کے دور میں جس کی کوئی حد نہیں ہے. ایتھکس کی بات نہ کرے, پی ٹی آئی مائنڈ کرتی ہے. بات یہ ہے, ان کو تو بات مسئلہ ہے نا پی ٹی آئی کا. ہم یہ کہتے ہیں اب رہ گئی تلخ گوئی, عمران خان تلخ گوئی کرتے ہیں. ایتھکس کی بات تو معاف کیجئے گا حبیب صاحب, ہماری تلخ تمام گوئی وہ سیاسی کرتے جماعتیں ہیں کرتی ہیں اور نہیں کرنی چاہیے, اور بہت تلخ گوئی کرتے ہیں, اور انہوں نے کافی ماحول خراب کیا. لیکن نواز شریف صاحب کیا ہیں, جو انہوں نے یہ لوگ رکھے ہوئے 3-4 وزیر, یعنی جو بات اس نے کہی ہے اتنی شرمناک ہے کہ اس کے بیٹے تو جس علاقے میں رہتے ہیں اس کا نام لینے سے وضو ٹوٹ جاتا ہے. ایک تو اس سے مجھے بڑی خوشی ہوئی کہ یہ وضو بہت کرتے ہیں, ان کا وضو ٹوٹتا رہتا ہے. ہاں جی, ہر وقت وضو میں ان کو وضو کی فکر ہے کہ میں نام لوں گا. دوسری بات, وہ معلومات انفارمیشن ہی غلط تھی, وہاں وہ رہتے نہیں. تیسرا, وہ علاقے کا نام ہے, علاقے کا نام ہے اس سے. اور اس کے بچے ہیں, وہ چھوٹے بچے ہیں, ان کا کوئی تعلق اس سیاست سے نہیں, اس معاملے میں دخل نہیں. بیویوں کا وہ کہتا ہے کرپٹ کا بچہ, وہ کہتا ہے شہباز شریف صاحب فرماتے ہیں. اب بتائیے یہ کوئی لینگویج ہے؟ اور جو اپنا پرویز صاحب کہتے ہیں, پرویز رشید صاحب, جو میرا بھائی دانیال عزیز کہتا ہے, بلکہ میرا بھتیجا, کیونکہ والد ہمارے بہت پرانے دوست ہیں 40 سال کے. اور جناب جو طلال چودھری, تو کیا کہنے, نور علی نور, کیا کوثر و تسنیم میں دنیاوی زبان ہے. سارے سیاستدان جو ہیں ان کو شائستہ لہجہ اختیار کرنا چاہیے. ایک بریک لے لیتے ہیں یہاں پہ ہم ناظرین, اور بریک کے بعد بھی ہم گفتگو کا سلسلہ جاری رکھیں گے. ویلکم بیک ناظرین. بریک پر جانے سے پہلے ہم بات کر رہے تھے پاناما لیکس کے معاملے کے حوالے سے. حبیب صاحب, کمیٹی تو قائم کر دی گئی ہے اپوزیشن سے مذاکرات کے لیے, مذاکرات کب اور کیسے ہوں گے؟ دیکھیے, جو مذاکرات کا سلسلہ ہے وہ فوری طور پہ شروع نہیں ہوگا. اس سے پہلے وزیر اعظم نہیں لٹکایا نہیں جائے گا. وہ میں آپ کو ایک سٹیج بتاتا ہوں جس سے گزر کے مذاکرات پہ بات ہے. اچھا, وہ پہلی سٹیج پہ آپ کو پتا ہے کہ جو خورشید شاہ صاحب نے ایک خط لکھا تھا پرائم منسٹر کو, جس کے ساتھ TORs بھیجے تھے. اب وزیر اعظم ایک خط لکھیں گے, اور وزیر اعظم خط بھیجیں گے خورشید شاہ صاحب کو. تو اگلے 3 دن میں امید یہ ہے کہ وہ خط فائنل ہو جائے گا. اس خط کے مندرجات پہ جو ماہرین قانون ہیں اور جو پولیٹیکل لوگ ہیں وہ غور و خوض کر رہے ہیں. 9 مئی کا انتظار کیا جا رہا ہے تاکہ پاناما پیپرز کا سیکنڈ ایڈیشن بھی آ جائے. اب یہ آپ کا گمان ہی ہے میرا خیال ہے, لیکن مجھے آپ کے گمان سے اتفاق کرنا پڑتا ہے کہ پولیٹیکلی شاید یہ سوٹیبل لگتا ہے کہ 9 مئی کا انتظار کیا جائے تاکہ مزید کچھ نام آ جائیں, تو اس کے بعد پھر خط لکھا جائے. تو ایک تو یہ ہے کہ خط لکھا جائے گا. اس خط کے بعد پھر اپوزیشن کا ایک اجلاس ہوگا, متحدہ اپوزیشن کا. متحدہ اپوزیشن جو ہے اس میں خان صاحب جو ہیں وہ تو کہہ چکے ہیں ایک شمع شوشہ بھی اگر بدلا گیا, یہ نہیں کہا, ایک نقطہ بھی ہم اس کو کم نہیں کہیں ہے. This is interpretation, میں نے سنا ہے وہ انٹرویو. اچھا, اب ایسا نہیں. Moreover, Imran Khan is not the only one to make the decision. بالکل. Even Ahmed Khan said اس پہ بات ہو سکتی. اچھا, اب جو بات ہے وہ کس پہ کرنا ہے؟ And after that, after his interview. تو حکومت نے ایک منیمم ایجنڈا سیٹ کر لیا جو مجھے پتا ہے. وہ یہ, یعنی اب تک کی معلومات جو ہے وہ یہ ہے کہ حکومت اس بات پہ رد و قضا کے بعد تیار ہو جائے گی, کیونکہ پرائم منسٹر تو پہلے کہہ چکے ہیں کہ آپ میرے سے شروع کر لیں. وہ کہیں گے کہ ہاں جی بالکل, نمبر 1 پارٹی میں ہوں گا, نمبر 1 ڈیفینڈر میں ہوں گا, آپ میرے سے اتفاق رائے ہو جائے گا, اس پہ اتفاق رائے ہو جائے گا. ہاں, اب جو دوسری بات ہے نا جہاں پہ معاملہ پھنسے گا اور جس پہ پریشانی ہے تمام سرکلز میں, وہ یہ ہے کہ قرضے معافی کرنے والا. کہ قرضوں کی معافی اگر ایک دفعہ یہ چیپٹر کھل جاتا ہے تو پھر کیا ہوگا. اب حکومت اس بات پہ مصر ہے کہ ونس فار آل, یعنی حکومت کا یہ بھی کہنا ہے کہ اگر آئندہ کے وزیر اعظم کو 2018 کے بعد کے وزیر اعظم کو بھی پھر یہ مشکلات فیس نہیں کرنی پڑیں گی کہ جناب احتساب نہیں ہو رہا, یہ نہیں ہو رہا, وہ نہیں ہو رہا, فلاں نہیں ہو رہا, چنا نہیں ہو رہا. تو یہ سب چیزیں اب حکومت اس پہ غور کرے اور وہ اپنے منیمم پوائنٹس بنا رہے ہیں جن کے اوپر نیگوسیشن شروع ہوگی, اور یہ 1-2 مہینے تک چلے گی. لہجے کا اعتماد مولا تو فرمایا کہ مجھے پتا ہے, گویا میں مشورے میں شامل ہوں. نہیں, میں مشورے میں شامل نہیں ہوتا جی. یہ حکومت کچھ نہیں ہے, وہ بڑی حکومت بہت کمزور پوزیشن میں, وہ ذرا اس کا اعتراف کر رہے ہیں, اخباروں میں ایسی چیزیں چھپ رہی ہیں. دیکھنا ہوگا ملٹری لیڈرشپ کیا سوچتی ہے, عدالت کیا سوچتی ہے,
رائے عامہ کا رجحان کس طرف ہے, بہت سی چیزیں دیکھیں, میڈیا کا رجحان کس طرف ہے. ملٹری احتساب چاہتی ہے, ٹھیک ہے, حکومت کو نہیں برطرف کرنا چاہتی. میں نے بڑا پتہ کیا, آپ کو گمان تھا, آپ کو اور آپ جیسے کچھ اخبار نویسوں کو, میرے خیال نون کی لیڈرشپ ہی یہ تاثر دہری ہوگی شاید, کہ جی فوج ہمارے خلاف, کوئی اس کو بھیجنے نہیں, احتساب چاہتی ہے. انہوں نے واضح کیا, فوجی افسر نکالے, بیان دیا اس موقع پر. عدالت کو دیکھنا ہوگا, عدالت یہ چاہے گی کہ متفقہ ٹی او آرزو سے ملے, یا کچھ نہ کچھ اتفاق رائے منیمم ہو, اس کا فیصلہ قبول کیا جائے. کیونکہ یہ بہرحال ایک واقعہ ہے کہ وہ اس پہ سینسٹیو ہیں کہ پچھلی دفعہ ان کے فیصلے کو قبول خوش دلی سے نہیں کیا. قبول تو کر لیا تحریک انصاف نے, خوش دلی سے نہیں کیا. لوگ کیا, یہ عمران خان کا اور اس کا جھگڑا نہیں ہے. لوگ کیا چاہتے ہیں, لوگ آبویسلی احتساب چاہتے ہیں. لوگ ابھی ان لوگوں نے اپنا موڈ بتایا نہیں کہ لوگ ابھی سڑکوں پہ نہیں آ رہے, لیکن سول سوسائٹی اس پہ جاگے گی. سپریم کورٹ باہر کیا کہہ رہی ہے, ہائی کورٹ بار کیا کہہ رہی ہے, یہ دیکھنا چاہیے. میں ہمیشہ کہتا ہوں, اس لیے کہ وہ فریق نہیں ہے. پھر یہ جو پنڈورا باکس ہے کرپشن کا, یہ یہاں تھمے گا نہیں. ابھی دبئی کی جائیدادوں کے قصے عام ہوں گے, اس پہ تبصرے ہوتے رہیں گے. ابھی چینی اور ترک کمپنیاں, جن میں سے بعض بدنام کمپنیاں ہیں, بعض کا ریکارڈ بہت خراب ہے, جیسے رندی پور کا ہے, ان کے ساتھ جو سمجھوتے, چینیوں کے ساتھ جو سمجھوتے ہیں, اس کی تو ڈیٹیل ہی موجود نہیں ہے. وہ کہتے نہیں, مناسب نہیں ہے. وہ کاروباری سودا اور بتانا مناسب نہیں ہے. میں آپ کو یقین کے ساتھ کہتا ہوں, کوئی اخبار میں جس پہ تحقیق کر لے, اگر میرے پاس فرصت ہوتی ہے, میں ایک ینگ آدمی ہوتا تو میں اس کی تحقیق کرتا, جاتا وہاں پہ, کہ شرائع ریشم پہ تو نرخ کئی گنا زیادہ ہیں. چینی کمپنیوں پہ ہر ایک پہ بھروسہ نہیں کیا جا سکتا. چینی کمپنیاں تو اپنے ریکارڈ شو نہیں کرتی, اپنا ٹیکس نہیں بتاتی, اپنے ایسٹس نہیں بتاتی. بڑا ترک کمپنیاں بھی بعض ایسی ہیں. یہ معاملہ اب چلے گا, یہ کہیں رکے گا نہیں, اس سے پوزیشن خراب ہوگی. اچھا, اب سوال یہ ہے, آج ایئرپورٹ پہ ایک صاحب نے مجھے کہا, بڑا علم و فضل بگارا, ٹائی بھی بڑی زبردست لگائی تھی, سوٹ بھی, اور تحریک انصاف میں بھی 2 آدمی. میں نے کہا 100 آدمی ہو تحریک انصاف کے, تو پکڑے جائیں نا, پکڑے جائیں نا. بریک کے بعد بھی ناظرین ہم گفتگو کا سلسلہ جاری رکھیں. ویلکم بیک ناظرین. بریک پر جانے سے پہلے ہم بات کر رہے تھے پاناما پیپرز کے حوالے سے اور اس کی تحقیقات کے حوالے سے. حبیب صاحب, تحقیقات کا آغاز پھر کس سن سے ہونا چاہیے؟ دیکھیں, اس میں 2 کام, ایک ہے مستقل, ایک تو ہے اس کی واقعاتی نوعیت, کہ پاناما لیکس کا معاملہ طے ہو جائے ونس فار آل, اور اس کے ساتھ ساتھ پھر احتساب کی بھی کوئی بنا پڑ جائے کوئی مستقل طور پہ. دیکھیں, اس کے لیے جو میں نے ماہرین فن سے رابطہ کیا, کچھ میں اپنے کامرس کے تجربے سے جو مجھے سمجھ میں آئی بات, وہ یہ ہے کہ ہمیں ایک بنیادی قانونی تبدیلی کرنی چاہیے, اور وزیر اعظم کو چاہیے, اس حکومت کو چاہیے کہ اگر واقعی احتساب کے لیے مخلص ہے تو آئندہ بجٹ میں وہ تبدیلی کر دیں. وہ یہ ہے کہ پاکستان میں جس کسی شخص کے پاس کوئی مکان, گاڑی یا بینک اکاؤنٹ ہے, وہ اپنی ریٹرن جمع کرے, چاہے 0 ٹیکس ریٹرن جمع کرا دے, کہ جی میرا ٹیکس کوئی نہیں بنتا, یا میری پراپرٹی جو ہے ملک سے باہر ہے, میں ملک سے باہر کماتا ہوں. جس طرح ہمارے وزیر اعظم کے صاحبزادے قانون کی آڑ لے کے کہتے ہیں نا کہ میں اپنے اثاثے بتانے کا پابند نہیں ہوں کیونکہ میں 180 دن ملک سے باہر رہتا ہوں. لیکن اس کا پھر پروسیجر بہت آسان ہونا, پروسیجر آسان ہونا چاہیے. دیکھیے, پروسیجر ایک تو یہ ہے کہ پروسیجر آسان ہونا چاہیے, اور دوسری بات ہے یہ ڈسکلوجر میں آپ دونوں جا رہے ہیں, سوال ہی پیدا یہ آنا چاہیے, سوال ہی پیدا نہیں ہوتا. دیکھیے, اگر احتساب ہوگا عوام کے دباؤ سے ہوگا, اگر لوگ سڑکوں پہ رہے, سول سوسائٹی جاگی, وزیر اعظم صاحب کیوں احتساب ہونے دیں گے جی؟ اور یہ ان کے ووٹر ہیں سارے, دکاندار اور تاجر, ان پہ تو انحصار کرتے ہیں, ان سے تو چندہ لیتے ہیں. آپ فٹ پاتھ, لاہور کے کسی فٹ پاتھ پہ دیکھیں, کبھی کسی کو ہٹایا گیا ہو, بیٹھ کے لوگ دکانداری کرتے ہیں. ٹھیلے لگانے والے تو الگ ہیں نا, غریب لوگ ہیں. دکانداروں نے کبھی پارکنگ کرنے سے نہیں روکا جاتا سڑکوں پہ, ان کی کانسٹیچوئنسی ہے حضور. اور نواز شریف صاحب نے پیسہ کہاں سے کمایا ہے؟ یہ توفیق والا قصہ, ادائیبیہ پیپر والا مل کا قصہ, وہ $30 ملین جو پے کیے تھے, سبحان اللہ, وہ کرپشن کی کیا اچھا نسخہ, آپ دونوں فٹافٹ متفق ہو گئے کہ جی وہ قید ہے پراپرٹی کا, احتساب کی بنیاد بن جائے گی. نہیں, دیر آئی ایگری ان پرنسپل, نظری طور پر اس سے بہتر کوئی چیز نہیں کہ ہر چیز آن ریکارڈ, ڈسکلوجر, بالکل اس کو سمپل ہونا چاہیے. میں بہت دن سے سوچ رہا ہوں وہ بھروں اپنا ریٹرن. میرے تو خیر ٹیکس ویسے دفتر سے جاتا ہی ہے, لیکن وہ ریٹرن بھی بھر دوں, اس میں فائدہ ہے. ڈاکومنٹیشن کا میں تو وکیل تھا جب سارے اخبار میں سیلز ٹیکس کی مخالفت کر رہے تھے بے نظیر کے دور میں. میں اکیلا حمایت کرتا تھا کہ ڈاکومنٹیشن ہو جائے گی,
आधी इकोनॉमी अनडॉक्यूमेंटेड है, मेरे ख्याल 60% अनडॉक्यूमेंटेड है। 6,000 अरब पे टैक्स पहुंच सकता है अगर सारी डॉक्यूमेंट हो जाए। लेकिन ये नहीं करने के सवाल ही पैदा नहीं होता है। रोना ही यही है, ये सियासी पार्टियां हैं ही नहीं, ये अवाम के मफाद के लिए थोड़ी काम करती हैं। मैं पूरे यकीन से कहता हूं इमरान खान आ जाए, बात जितनी चीजों का ऐलान करता बात ये नहीं कर सकता। उसके इर्द गिर्द कौन लोग हैं? एक आदमी के बारे में आप सुन रहे थे, उसने कहा मुझे इस पर जरा भी एतमाद नहीं, और उसका दफ्तर वो चलाता है जिसके बारे में उसने कहा, 1 नंबर का ठग है। और लोग हैं। देखिए सियासी पार्टी ये होती है कि लंदन का मेयर एक ड्राइवर का बेटा खड़ा हो गया, पहले तो मेन स्ट्रीम पॉलिटिक्स में मर्ज कर गया, ये कितनी अहम बात है, अपनी जाती मेहनत से। वो कोई मसला नहीं, अगर वो काम कर रहा है और पार्टी समझती है ये कंट्रीब्यूट कर सकता है, किस चीज 2 नारे उसने दिए। एक उसने कहा मैं ड्राइवर का बेटा हूं, मैं अपने मैंने सेल्फ मेड आदमी हूं, यानी मेरे अंदर सलाहियत है, मैं कोई अमीर ज्यादा नहीं हूं। दूसरा उसने कहा घरों का वहां मसला, मैं घर बनूंगा। तो लोग उसकी तरफ मुतवज्जे हुए, लोग पसंद करते हैं। ये देखिए कौमों की तरबियत होती है कि निचले तबके से, मिडिल क्लास से लीडरशिप आए जिसमें सलाहियत हो। हारून साहब लंदन में, और जो अमीर आदमी है ये होना वहां क्रेडिट की बात नहीं है। हमारे यहाँ की ये जहनी मरूबियत है कि जागीरदार है, वो क्या कहते हैं पुलिस वाले और दफ्तरों में कहते हैं बंदा का बंदा देखो, वो कबंदा है दूसरा जो है गरीब आदमी जो है। हमारे यहाँ तो बड़ा बिजनेसमैन होना एक सजा है, इस पे लोगों को लटकाना चाहिए, हमें सूलियां लगानी चाहिए। वो गरीब आप बात कर रहे हैं यहाँ पे तो वैसे मैं आपको हकीकत जरा सिर्फ बयान कर रहा हूँ, बड़े बिजनेस, क्योंकि यहाँ पे तो हमने हर बड़े बिजनेसमैन को टिक टिकी पे कसा हुआ है। किसको टिक टिक पे रखा हुआ? कौन नहीं है? और इस मुल्क में बिजनेसमैन बड़े अच्छे भी हैं, खैर बड़ों में सारे बुरे तो नहीं। ऐसा चोर है, टॉप बिजनेसमैन ने मुझसे कहा मुल्क के सबसे बड़े मुजरिम हम हैं, हम 1 पैसा टैक्स देने के लिए तैयार नहीं है, चोरी हम करते हैं, मुनाफाखोर हम। आपको पता है पाकिस्तान में मुनाफे की शरह दुनिया में सबसे ज्यादा। अच्छा, एक और अहम मामले के हवाले से भी आज खान साहब ने बात की। उन्होंने कहा कि लाहौर और इस्लामाबाद में जो अफसोसनाक वाकयात खवातीन के साथ पेश आए उस पर तहकीकात कर रहे हैं और कल उसकी रिपोर्ट भी सामने आ जाएगी। देखिए वो तो एक तो कैंपेन हमारे दायरे के खिलाफ शुरू हुई है कुछ लोगों ने, बिल्कुल सोशल मीडिया, और मेरी खुशफहमी ये है कि तहरीक इंसाफ ने नहीं, क्योंकि इसके लौंडे लपाड़े जो हैं बात वो करते हैं बगैर सोचे समझे। ये मामला उलझ गया है, इसको मीडिया को बड़ा अच्छा किया दुनिया टीवी ने, इसको टेकअप किया है। मालूमात होंगी तो सॉर्ट आउट की जा सकती हैं और गैर जानबदारी कर सकता। ये बिल्कुल वाजे होना चाहिए, बड़ी बेहूदगी हुई है, लेकिन कुछ चीजें ताज्जुब खेज हैं। एक तो ये कि भाई ये इस्लामाबाद में हो चुका था तो यहाँ आपने ठीक बंदोबस्त की नहीं किया। दूसरा ये पीपल्स पार्टी की खातिन को, ये नून लीग की बड़ी परेशानी लाक हुई। भैया आपका क्या दर्द सर है? भैया कानून को अपना रास्ता बनाना चाहिए, इस पे मीडिया को बहुत सख्त स्टैंड लेना चाहिए। ये शर्म की बात है कि खातिन जलसों में न जा सकें और जाएं तो उनकी इंसल्ट हो। भाई उनका बड़ा रोल है पॉलिटिक्स में बन सकता। राना सनाउल्लाह साहब ने बड़े राना सनाउल्लाह साहब बहुत ही, राना सनाउल्लाह साहब जो है ना जी, वो एक दूसरी किस्म के हाफिज हुसैन अहमद बनते जा रहे हैं। उनका मसला ये नहीं कि कोई तबसरा करना है, तज्जिया करना है, बस वो जिच करने के लिए, फप्ती कसने के लिए वो करते हैं। उन्हें कि सीरियस लीडर की तरह इस तरह नहीं बात करिए। ये एक मामला है नाजुक, खातीन और दर्जनों खातीन और ऐसी तौहीन और टीवी कैमरों के सामने उनकी तौहीन, तो इसकी तहकीक होनी चाहिए। मेरा ख्याल है मीडिया ही कर सकता है, कोई अच्छा पुलिस अफसर लगा दे वो भी कर सकता है, लेकिन तवक्को इनसे। देखिए मैं आपको एक अर्ज करूं, इमरान खान जो इल्जाम लगा रहे हैं ना उसमें जुज़वी सच्चाई हो सकती है, वो भी तहकीक के बाद अंदाजा हो सकता है। अच्छा इसमें नहीं, हम उसमें कोई जजमेंट दे ही नहीं सकते, हम उसमें कोई जजमेंट नहीं दे सकते, इसलिए कि विलिंगनेस टू बिलीव होती है। जब आप किसी के खिलाफ हो उसके बारे में बुरी से बुरी बात पे आप यकीन करते हैं। वो गैर जिम्मेदार लोग हो सकते हैं, वो हो सकता है तहरीक इंसाफ के भी ना हो और नून लीग के भी ना हो, तहरीक इंसाफ के भी हो सकते हैं, नून लीग के से हमदर्दी रखने वाले भी हो सकते हैं, मगर ये तो तहकीक से मुतय्यन होगा ना। ये अजीब लीडर हैं कि मामले की तहकीक हुई नहीं है, जजमेंट पहले। देखिए मैं आपको एक अर्ज करूं, देखिए मैं जब जिस दिन ये जलसा था लाहौर में हुआ, मैं हमारा जो प्रोड्यूसर हैं उनके मुबीन के साथ हम दोनों गए जलसे में। इतवार के रोज था, इत्तफाक से उस दिन हमारा प्रोग्राम नहीं था। उस जलसे में जिस पे मैंने साइज बताया कि इतने लोग थे, फिर वो अगेन एक कैंपेन शुरू हो गई। खैर हम जब वहाँ, मैं हारून साहब पहुँचा हूँ, जब जलसे में दाखिल हुआ तो इमरान खान साहब, यानी जब मैं तो जलसे में पहले से मौजूद था लेकिन मैं चक्कर काट रहा था और मैं जो उसका असल था माल रोड वाला दरवाज़े जो वहाँ पे रखे गए थे, रास्ते रखे गए थे, मैं वहाँ से अंदर हो रहा। तो
खान साहब की तकरीर चल रही थी, एक साहब आए जिनके साथ 2 खवातीन थी, और 2 खवातीन को देख के एक मजमा लड़कों का जो बिल्कुल जलसे के टेल एंड पे था, और उन्होंने पीटीआई के वो बांध रखे थे अपने जिस तरह अंदाज से मफलर या इस तरह की चीज़ें, और उन्होंने वो भाई था, वो कज़न था, वो जो भी अजीज़ था या उनका कोई भी केयर टेकर था, जो भी आप उस मर्द के सामने उन खवातीन के ऊपर जिस अंदाज में आवाज़ें कसे और जो गलाजत बरसी वहाँ पे जो हम जैसे लोग थे, वो तो फिर नहीं, शर्म अब वो आनी चाहिए शर्मा हमारे मतलब अब नहीं, वो तो फिर पीटीआई अब हो सकता है वो पीटीआई के ना हो। नहीं अच्छा, कैसे, लेकिन अगर उन्होंने ऐसा करना था तो पीटीआई की अच्छा, अब ये उस जलसे में वाकया हो रहा। देखिए उसके बाद फिर मैंने वो जलसा पूरा देखा। हमारा जो कैमरे थे टीवी के, वो तो जलसे के अगले हिस्से में होते हैं आमतौर पे। जलसे के टेल एंड पे जो कुछ हो रहा होता है आने जाने वाली खवातीन के साथ, देखिए मैंने इस्लामाबाद में भी देखा और ये मैंने यहाँ पर भी देखा। वो तो ऐसे ये बहुत सीरियस है। और देखिए अब इस मामले में आगे मीडिया, दुनिया टीवी, देखिए एक हर मीडिया की एक रिस्पांसिबिलिटी है, फिर एक कॉर्पोरेट सोशल रिस्पांसिबिलिटी पे हम बात करेंगे। एक ब्रेक ले लेते हैं यहाँ पे हम नाज़रीन, और ब्रेक के बाद भी हम गुफ्तगू का सिलसिला जारी रखेंगे। वेलकम बैक नाज़रीन। ब्रेक पे जाने से पहले हम बात कर रहे थे लाहौर इस्लामाबाद के जलसों में खवातीन के साथ पेश आए अफसोसनाक वाक़यात के हवाले से। हबीब साहब आप बात कर रहे थे कि इसमें मीडिया की क्या रिस्पांसिबिलिटी? देखिए मीडिया की, दुनिया टीवी की अगर हम पर्टिकुलरली बात करें तो हमने CRS किया, यानी कॉर्पोरेट सोशल रिस्पांसिबिलिटी की हमने की, और उसके नतीजे में हमने कहा कि हम मदद भी करते हैं कानून की और मुतलका फरीकों की, क्योंकि खवातीन के साथ बदतमीजी दुनिया का कोई मुहज़्ज़म मुआशरा और इस तरह की बदतमीजी बर्दाश्त नहीं कर सकता, हमारे माशरे में तो नहीं बर्दाश्त हो सकता। जब हमने काम किया तो अब उसका नतीजा यह है कि एक टोला सरगर्म हो गया, वो हर एक के खिलाफ जनाब वो लिखे चले जा रहा है और पता नहीं क्या कुछ अल्लम गल्लम जो है वो गाली गलोच कर रहे हैं। अच्छा अब बात यह है, अब देखिए इसका क्रक्स ऑफ द मैटर क्या है? क्रक्स ऑफ द मैटर यह है कि अब जिन लोगों ने इन लोगों को ट्रेन किया है, जो लोग जलसों में जब बोलते हैं तो बिल्कुल केयर ही नहीं करते, अबे तबे से शुरू होते हैं और ओए तोए पे खत्म करते हैं, तो जब इन सुरों में बात करेंगे जब तो फिर आपके जो कारकुनान है वो क्या करें? एक मिनट यार, वो तो नवाज शरीफ ने आज जो बात की, वजीर आजम साहब ने सॉरी जो बात की है, इतनी शर्मनाक है, उन्हें माफी मांगनी चाहिए। उन्होंने कहा ये इमरान खान को टेररिस्ट ही उन्होंने करार दे दिया ना, कि ये दहशतगर्द भी तरक्की रोकना चाहिए, ये भी तरक्की, कौन सी तरक्की इस मुल्क में हो रही है जी? और हमारे जाने से तरक्की रही है 4% से ऊपर, तो इनके पूरे दौरे हुकूमत में कभी गई नहीं। मुशर्रफ के दौर में चीन के सदर का दौरा तो इंडिया ने रोका था। एक मिनट, 7% थी मुशर्रफ के दौर में, ज़िया-उल-हक के दौर में 7% थी, अयूब खान के दौर में 7%। अमेरिकी डॉलर्स की आमद की वजह से, अमेरिकी डॉलरों की वजह से नहीं, पॉलिटिकल स्टेबिलिटी, अकाउंटेबिलिटी, अपना फाइनेंशियल कंट्रोल, मैनेजमेंट फाइनेंशियल, ये तो खा जाते हैं पैसे सारे। और टेररिस्ट है यार, कोई शर्म आनी चाहिए। नवाज शरीफ साहब भी यही करते हैं, परवेज रशीद अब तलाल और दानियाल किस तरह के बयान देते हैं, एक की मजम्मत ना करें ना। इमरान खान साहब गलत, जो भी गलत जबान इस्तेमाल करते हैं अगर करें, दुनिया टीवी अगर कर रहा है तो मुझे हैरत है, तहरीक इंसाफ को तो खुश होना चाहिए, इसलिए कि गैर जानबदार अदारे हैं, दे नो इट। हम पे तो उल्टा इल्जाम लगता है कि हुकूमत की ज्यादा, लेकिन ये मसला इतना सादा नहीं है। इसमें तहरीक इंसाफ के लोग हो सकते हैं गैर जिम्मेदार, नून लीग के हो सकते हैं, एक MP उनका बकर का यहाँ मौजूद था, एक सीनियर अखबार रमीज ने उसकी शहादत दिया, नाम बताया, मैं नाम लेना नहीं चाहता टेलीफोन में। 2 पुलिस वाले पकड़े गए इस्लामाबाद में वर्दी के बगैर, खातिन के, उसमें कैसे घुस गए थे वो? कई चीजें इसको प्रोब होना चाहिए, अच्छे तरीके से इसकी तहकीकात होनी चाहिए ताकि हकायक सामने आ सके। अच्छा हारून साहब, F-16 के मामले के हवाले से देखिए, F-16 का मामला बड़ा सादा है। वो गया, जनाब नवाज शरीफ के अजीज दोस्त जनाब मोदी वहां तशरीफ ले गए और रोए पीटे, उनका बड़ा इन्फ्लुएंस है, उनका स्ट्रेटेजिक पार्टनर है, और वो जाहिर है उनको ओबलाइज करने के लिए उन्होंने किया है। लेकिन मैं इसमें ब्लेसिंग देखता हूँ। देखिए क्लियर कमिटमेंट एक हुकूमत की, आपने कमिटमेंट क्यों की थी? $470 मिलियन हम देंगे और वो टेररिज्म के खिलाफ जंग का हिस्सा है तो 70 पाकिस्तान देगा। एक वैसे बात ये भी उन्होंने कही गई है, वो बड़ी शर्मिंदगी की बात है कि जिस मुल्क के लीडर इतने करप्ट हो, हमने क्यों जहाज दें। मैं इसमें ब्लेसिंग देखता हूँ। जो हमने टेक्टिकल वेपन बनाए, जो हमने एटम बम बनाया, जो हमने अच्छे टैंक बनाए, अच्छा जहाज बनाया, वो इसलिए बनाया कि हम पे पाबंदियां लगी थी। बेहतर है कि हम चीन से, रूस के साथ मिलकर अपना टैंक इंप्रूव करें, जहाज इंप्रूव करें, मिसाइल, जंग तो मिसाइलों की होगी, जहाजों की तो अब नहीं होगी, इवन देन उसकी जरूरत तो है।
ایک بات پہ ہمیشہ واضح رہنا چاہیے ہر پاکستانی کو، یہ جو میں معافی چاہتا ہوں کہ سخت لفظ استعمال کرنا چاہتا، یہ جو دو ٹکے کے لوگ یہ ثابت کرنا چاہتے ہیں انڈیا سے ہماری دوستی ہو سکتی ہے، انڈیا سے دوستی ہونی ضرور اگر ہو سکتی ہو، کوشش ضرور کرنی چاہیے۔ انڈیا ڈسٹرائے کرنے پر اس ملک کو تلا ہوا ہے، یہاں وہ تقریب کار بھرتی کرتا ہے، یہاں وہ پولیٹیکل پارٹیز میں اس کے ایجنٹ ہیں، بعد کے میں نام بتا سکتا ہوں، میں لینا نہیں چاہتا۔ اچھا، بات یہ ہے کہ ہمیں تیار رہنا چاہیے، ہمیں اپنی حالت بہتر بنانی چاہیے، اور اس میں ایک بہت اہم آسپیکٹ ہے، یہ جو آج آپ پریشان ہیں، ہمیں اپنی اکانومی ٹھیک کرنی چاہیے، اور پاکستانی اکانومی کا پوٹینشیل مائننگ میں، ایگریکلچر میں، انڈسٹری میں بہت زیادہ ہے، یہ باہر جو پیسہ چلا جاتا ہے اس کو روکنا چاہیے۔ حبیب صاحب، آفتاب احمد کے معاملے کے بعد آپ کو لگتا ہے کہ کراچی آپریشن متاثر ہوگا؟ دیکھیں، یہ متاثر تو بہت پہلے سے ہو چکا تھا۔ آپ یوں سمجھیے کہ اس نے اس کی اثر پذیری جو ہے، اس کا جو اس کی ایفیکیسی ہے، اس کا سٹنگ نکال دی، اس کی جڑ مار دی ہے اس حرکت میں۔ دیکھیے، بات یہ ہے کہ اسی پروگرام میں ہم پہلے دن سے میں عرض کر رہا تھا کہ آپ یہ نام لے کے جو پریس ریلیزیں جاری کرتے ہیں نا، یہ آپ نے جو ذہن میں سانچے بنا رکھے ہیں قانون نافذ کرنے والے اداروں نے کہ فلاں خانے میں آنے والا تو چور اچکا ہے اور فلاں خانے میں آنے والا ہمارا دوست ہے، ان سانچوں سے باہر نکل کے صرف قانون نافذ کریں۔ جب آپ نے قانون نافذ کرنے کی بجائے ایک پولیٹیکل پارٹی کو نشانہ بنانا شروع کیا جس کے تحریری ثبوت آپ کی پریس ریلیزوں میں موجود ہیں، تو پھر اس کا شاخ ایک منٹ حضور، بات یہ ہے کہ وہ چند غیر ذمہ دار آدمیوں کی وہ غیر ذمہ داری اور بہت احمقانہ بات، بہت ظلم کی بات ہے، لیکن اس میں کوئی شبہ ہے کہ ایم کیو ایم ٹیررسٹ ہے؟ پروگرام کا وقت وہ منتخب جماعت ہوگی انشاءاللہ کل، اللہ نے کے بعد۔